ہر دور میں لوگوں کو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوئی ہے، لیکن آپ کو اس پہ اعتراض ہے، کیا اس کی یہ وجہ تو نہیں کہ یہ سعادت آپ کو نصیب نہیں ہوئی؟ یہ کہاں سے معلوم ہوا کہ مجھے اس پہ اعتراض ہے؟ میں نے تو کبھی اعتراض نہیں کیا اس پہ، بتا دیجیے مجھے کب اعتراض کیا. البتہ لوگوں کو میں نے یہ ضرور بتایا ہے کہ جس حدیث کو آپ پیش کر رہے ہیں اس کا وہ مطلب نہیں ہے جو آپ لے رہے ہیں. باقی کوئی آدمی کہتا ہے جی مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے تو مجھے اعتراض کرنے کی کیا ضرورت ہے اس کے اوپر، میں نے تو کبھی اعتراض نہیں کیا. تو ان سے پوچھئے پہلے کہ یہ اعتراض کہاں کیا میں نے. وہ روایت عام طور پر بیان کی جاتی ہے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ شیطان خواب میں میری صورت نہیں اختیار کر سکتا. اصل میں ہماری خواب میں ہمارا جو نفس ہے وہ مختلف چیزوں کو ڈرامیٹائز کرتا ہے، تو صورتیں بناتا ہے، کیریکٹر تخلیق کرتا ہے. اس میڈیم کو شیطان بھی استعمال کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اسی میڈیم کو استعمال کرتے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ شیطان میری صورت اختیار نہیں کر سکتا. یہ صحابہ کرام کو بشارت دی گئی تھی اس لیے کہ وہ آپ کی صورت سے واقف تھے، اس کا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں نے صرف اتنی بات کہی، کوئی اعتراض نہیں کیا. اللہ کا فضل.